अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले एहतिजाज की ख़बर आपके साथ शेयर करेंगे। जैसा कि आपके इल्म में होगा, आपने सुन लिया होगा कि तहरीक इंसाफ ने अपनी हिकमत अमली तब्दील की है, और उसमें क्या तब्दीली की है ये आपके साथ शेयर करते हैं हम। देखिए, इस दफ़ा तहरीक इंसाफ ने 4-5 हिस्सों में खैबर पख्तूनख्वा को और आने वाले काफ़िलों को तकसीम कर दिया है। एक काफ़िला अली अमीन गंडापुर की सरबराही में पिशावर से आ रहा है। दूसरा काफ़िला शेर अफजल मरवत ख़ान के भाई और बलूचिस्तान से आने वाले काफ़िलों का इंज़माम हुआ वहाँ पर डेरा इस्माइल ख़ान में, और वहाँ से फिर वो इकट्ठे होकर, यानी कुछ छोटे छोटे काफ़िले, हालांकि बलूचिस्तान से जो काफ़िला आया है सालार ख़ान काकड़ की सरबराही में, वो बहुत बड़ा काफ़िला था। इमरान ख़ान साहब ने बलूचिस्तान और सिंध के कारकुनान को मना किया था कि वो इस्लामाबाद ना आएं, वो अपने अपने एरियो में रहें, अपने अपने सूबों में एहतजाज करें। मगर उन्होंने कमाल बहादुरी का मुजाहरा करते हुए वो भी अपने सूबा सिंध से और सूबा बलूचिस्तान से तमाम मुश्किलात के बावजूद जगह जगह इन पर रुकावटें खड़ी की गईं, इनके ऊपर शेलिंग की गई, और बलूचिस्तान के सालार खान काकड़ के काफ़िले के साथ तो पुलिस ने ये ज़्यादती की कि उनके कारकुनान को अगवा कर लिया, उन्हें गिरफ्तार कर लिया, उन्हें उठाकर अपने साथ ले गए। मगर जवाबन सालार काकड़ के काफ़िले ने भी एक एसएचओ को उठा लिया, उसे अगवा कर लिया, उसे अपने पास महबूस रखा, और फिर दोनों के दरमियान मुज़ाकरात हुए। तो उन्होंने तहरीक इंसाफ के रखे हुए कारकुनान को रिहा किया, जबकि सालार खान काकड़ के ग्रुप ने उनके एसएचओ को रिहा किया। इस तरह ये अदला बदला हुआ कैदियों का, और उसके बाद इन पर जगह जगह तशद्दुद किया गया, इन्हें रोका गया, शेलिंग की गई, मगर ये डटे रहे, और आखिरकार अली अमीन गंडापुर के अमीन हाउस डेरा इस्माइल खान पहुंचने में कामयाब हुए। और अब ये काफिले मियांवाली से होते हुए इनके साथ शाहिद खटक का एक बहुत बड़ा काफिला भी शामिल हो चुका है। अब ये एक बहुत बड़ी ताकत बन चुके हैं, और फिर इनके साथ मियांवाली का काफिला भी शामिल है। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो उमर अयूब खान की सरबराही में एक और काफिला हज़ारा से हरीपुर से होता हुआ आ रहा है। चौथा काफिला स्वात से है, और वो भी वहां से सी पैक पर आकर चढ़ेगा। और पांचवा और आखिरी काफिला जो है वो चित्राल का है, गिलगित का है। वो वहां से होते हुए लोअर दीर, अपर दीर, वहां से फिर वो इनके साथ शामिल होगा आकर। और इसी तरह से अटक से मेजर ताहिर सादिक और उनकी बेटी ईमान ताहिर सादिक का भी एक बहुत बड़ा काफिला है, जो कि अटक पुल पर मौजूद है। मैं आपको याद करवाता चलूं कि अटक के डीपीओ ने बड़ी डींग मारी थी, बड़ी धमकी दी थी कि ये कोई भी अटक पुल पर नहीं पहुंच सकता। तो तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने अटक पुल पर पहुंचकर उन्हें याद दहानी करवाई, और उन्हें बताया कि हम अटक पुल पर मौजूद हैं, आप कहाँ हैं। वहाँ डीपीओ साहब कहीं दिखाई नहीं दिए। उन लोगों ने खोर्दबीनें भी लगाई, इन्हें ढूंढने की कोशिश की, लेकिन डीपीओ साहब किसी की पकड़ में ना आए, और वो दिखाई तक नहीं दिए, गायब हो गए। इसी तरह से एक और काफिला आज़ाद कश्मीर से भी आ रहा है, जो कि बहुत बड़ा काफिला है। अब मैं आपको अर्ज करूं कि हुकूमती लोग कह रहे थे रात तक कि डी चौक पर कोई एक गिरोह, क्या एक बंदा भी नहीं पहुंचा। तो वो क्यों नहीं पहुंचा? वो एक हिकमत अमली है। देखिए, याद रखिए कि ये टेस्ट मैच है, ये 5 रोज़ा टेस्ट मैच है, ये कोई T20 नहीं है, ना ही ये वनडे है कि उन्हें फौरी तौर पर आकर और डी चौक पर बैठना है। वो आएंगे, अपनी प्लानिंग से आएंगे, अपनी मंसूबा बंदी से आएंगे, अपनी हिकमत अमली से आएंगे, और इंशाल्लाह
آئیں گے ضرور، وہ پرامن ہیں اور انشاءاللہ انہیں پرامن ہی رہنا چاہیے، اور وہ آ کر اپنا مقصد پورا کریں گے، ڈی چوک پر پہنچیں گے، اس کے بعد جو انہیں کال دی جائے گی وہ اس کے مطابق چلیں گے۔ دوسری طرف شیر افضل خان مروت، جن کی بہت بڑی ذمہ داری اسلام آباد میں تحریک انصاف نے لگا رکھی ہے، اس لیے وہ اپنے قافلے کے ساتھ نہیں ہیں، بلکہ ان کے چھوٹے بھائی خالد لطیف اس لکی مروت سے آنے والے قافلے کی سربراہی کر رہے ہیں۔ اس طرح سے شیر افضل مروت نے راولپنڈی اور اسلام آباد کے کارکنان کو پیغام دیا ہے، اور ان کا پیغام یہ ہے کہ آپ سب لوگ کم تعداد میں باہر مت نکلیں احتجاج کے لیے، کیونکہ آپ کو گرفتار کر لیا جائے گا، آپ پر ربر کی بلیٹس چلائی جائیں گی، تشدد کیا جائے گا۔ جب تک آپ دوسرے قافلوں میں ضم نہیں ہو جاتے، ان میں شامل نہیں ہو جاتے، تب تک آپ اکیلے احتجاج نہ کریں، بلکہ اپنی انرجی کو سیو کریں، اپنی انرجیاں، اپنی طاقتیں بچائیں، خود کو تھکائیں نہیں۔ تحریک انصاف کی حکمت عملی یہ ہے کہ پولیس کو تھکانا ہے۔ جب پولیس تھک جائے گی، ان کی شفٹیں تبدیل ہوں گی، اور اس کے بعد جا کر تحریک انصاف کی جو حکمت عملی ہے وہ آہستہ آہستہ سامنے آئے گی۔ ممکن ہے آج شام تک یہ تمام قافلے اسلام آباد میں داخل ہوں، یا پھر کل بھی ہو سکتا ہے۔ یہ ان دو واقعات جو ہیں، یہ موقع جو دو ہیں، یہ ان میں زیادہ تر چانس یہی ہے کہ آج رات یا کل اسلام آباد میں یہ داخل ہوں گے۔ اب اس میں جو حکومت کی پریشانی ہے، حکومت ایک طرف تو کہہ رہی ہے کہ یہ کچھ تحریک انصاف کے رہنماؤں نے فرمائشی گرفتاریاں دی ہیں، اس پر شیخ وقاص اکرم نے کہا ہے کہ اگر ہمارے رہنما فرمائشی گرفتاریاں پیش کر رہے ہیں تو حکومت ان کی فرمائش کیوں مان رہی ہے، انہیں گرفتار نہ کرے، اور کنٹینرز کیوں لگا رہی ہے، یہ بھی نہ لگائے۔ تو یہ آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں۔ اظہر مشوانی نے کہا ہے کہ الحمدللہ اطلاعات کے مطابق شاہد خٹک اور عمر امین گنڈاپور کی قیادت میں 20 گھنٹے کی مسلسل کاوشوں کے بعد جنوبی اضلاع میاں والی اور بلوچستان کے قافلے سی پیک روٹ کامیابی سے پار کر چکے ہیں۔ یہ ایک تاریخی قافلہ ہے جو کئی کلومیٹر پر مشتمل ہے۔ یہ آپ دیکھیے کہ یہ قافلہ جو شاہد خٹک اور عمر امین گنڈاپور کی سربراہی میں آ رہا ہے، یہ دیکھیے کہ یہ کتنا بڑا قافلہ ہے۔ جی، تو آپ نے یہ دیکھ لیا انہی قافلوں کو، یہ تو صرف ایک قافلہ ہے۔ یاد رکھیے کہ اس طرح کے 6 قافلے تو میں نے آپ کو گنوا دیے ہیں، ان کے علاوہ سندھ کے قافلے بھی ہیں جو کہ 2-3 قسطوں میں آ کر ڈی آئی خان میں ثوابی میں آ کر انہوں نے اپنا پڑاؤ ڈالا ہے۔ سہیل وڑائچ جو حکومتی اور اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بالآخر سیاسی ڈائیلاگ اور ڈیل کے ذریعے ہی مسئلہ حل ہوگا۔ صرف دیکھنا یہ ہے کہ ڈیل سے پہلے کمزوری اور لچک کون دکھاتا ہے۔ عمران خان کے بغیر استحکام بھی نہیں آ سکتا، ایسا کہنا ہے سہیل وڑائچ کا۔ سہیل وڑائچ اکثر تو ٹاؤٹ ہی کرتے ہیں، اکثر یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ٹاؤٹ دکھائی دیتے ہیں، کبھی کبھی اس میں سچ بھی کہہ دیتے ہیں، جیسے یہاں انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان کے بغیر استحکام بھی نہیں آ سکتا۔ یہ حقیقت ہے۔ پاکستان میں اگر سیاسی استحکام نہیں ہوگا تو اس وقت تک معاشی استحکام بھی نہیں آ سکتا۔ اور انہوں نے جو یہ ڈیل کی بات کی ہے، یہ بھول رہے ہیں، یہ شاید عمران خان کو نواز شریف یا آصف زرداری سمجھ بیٹھے ہیں۔ ڈیل کا تو تحریک انصاف کے پاس، عمران خان کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے۔ وہ کہہ چکے ہیں کہ یا تو میں جیت جاؤں گا یا میں مارا جاؤں گا۔ آپ مجھے بتائیے، یہ جو جن 2 سیاسی جماعتوں کے یہ پٹھو ہیں، یہ ٹاؤٹ ہیں، کیا انہوں نے آج تک ایسی کوئی بات کی ہے؟
ان کی جرت بھی نہیں ہے کہ وہ یہ کہیں. تو لہٰذا یہاں ڈائلاگ ہوتے ہیں. عمران خان اور پی ٹی آئی سیاسی ڈائلاگ پر یقین رکھتی ہے اور وہ چاہتی بھی ہے کہ اگر کوئی ہم سے آتا ہے بات کرنے، جیسا کہ اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے ان سے بات کرنے کو، اور بات کی بھی ہے انہوں نے، مگر عمران خان اپنی بات پر، اپنے نکات پر، اپنے پوائنٹس پر، اپنے ایجنڈے پر اٹکے ہوئے ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں، رکے ہوئے ہیں وہیں پر کہ آپ یہ کرو گے تو پھر اس کے بعد ہم بات کر سکتے ہیں. لہٰذا یہاں ڈائلاگ تو ہو سکتا ہے، ڈیل کی بات تحریک انصاف نہیں کر سکتی. اسی طرح سے آپ کے سامنے اگلی خبر میں رکھوں، وہ خبر یہ ہے کہ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں کہ اپوزیشن کے احتجاج سے روزانہ 190 ارب روپے کا نقصان ہوتا ہے. لاک ڈاؤن اور احتجاج کی وجہ سے ٹیکس وصولیوں میں کمی ہوتی ہے. احتجاج کے باعث کاروبار میں رکاوٹ سے برآمدات متاثر ہوتی ہیں. تو جناب انہیں کس نے کہا ہے کہ آپ احتجاج کو روکیں؟ تحریک انصاف نے تو ایک دن کی احتجاج کی کال دی تھی. وہ آتے پرامن طور پر اپنا احتجاج کرتے جو ان کا قانونی اور آئینی حق ہے، تو وہ اس کے بعد منتشر ہو جاتے، اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے. مگر آپ نے پورے ملک کو کنٹینرستان میں تبدیل کر دیا ہے. کیوں آپ نے لوگوں کے کاروباروں کو ختم کیا ہے، تباہ کیا ہے، بند کیا ہے، اسکول کالجز بند کر دیے ہیں، انٹرنیٹ بند کر دیا ہے؟ کیا چیز ہے جو آپ نے کھلی چھوڑی ہے؟ آپ خود یہ کام کر رہے ہیں. آپ حکومت ہیں، آپ اپوزیشن کو راستہ دیں، ان کے جائز مطالبات ہیں. آپ کو تو چاہیے تھا کہ جب آپ کے پاس اکثریت نہیں تھی، جب آپ الیکشن ہار چکے تھے 2024 کا، تو آپ کو کس نے کہا تھا کہ آپ حکومت بنائیں؟ کیوں آپ نے حکومت بنائی؟ جب عوام نے آپ کو ووٹ دیا تھا اپوزیشن میں بیٹھنے کے لیے کہ آپ اپوزیشن کریں، آپ 17 سیٹیں لے کر آپ نے آ کر حکومت بنا دی سب فارم 47 کے ذریعے سے. تو آپ کو شرم نہیں آئی؟ آپ کو خیال نہیں آیا ملک کا؟ آپ کو عوام کا خیال نہیں آیا؟ ریاست کیا چیز ہوتی ہے؟ ریاست عوام سے بنتی ہے. عوام ہی ریاست کا بنیادی جزو ہے. عوام نہیں ہوں گے تو ریاست نہیں ہوگی. ریاست بغیر عوام کے ہوتی نہیں ہے. عوام ہی پارلیمنٹ میں آتی ہے، پارلیمنٹیرین عوام ہوتی ہے، جوڈیشری عوام ہوتی ہے، اسی طرح سے اسٹیبلشمنٹ عوام ہوتی ہے، اور عوام کی رائے کا احترام ہوتا ہے. عوام کی رائے کا آپ نے احترام نہیں کیا. آپ کے نعرے تھے ووٹ کو عزت دو، لیکن آپ نے بوٹ کو عزت دی. اور اس کے بعد اب آپ کہہ رہے ہیں کہ 190 ارب روپے کا نقصان روزانہ ہوتا ہے. تو یہ عقل کے ناخن حکومت کو لینے چاہیے. حکومت ہوتی ہے، اسے بیٹھ کر بات کرنی چاہیے تھی. تحریک انصاف کا کون سا ناجائز مطالبہ تھا؟ اب بتائیے. کوئی نہیں تھا. تمام 3 مطالبات جو تھے وہ جائز مطالبات ہیں. آپ کو وہ ماننے چاہیے تھے اور یہ کام ہی نہ ہوتا. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی روز کا 190 ارب روپے کا نقصان ہو رہا ہے. جیو نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ احتجاج اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے نہ صرف ٹیکس وصولیوں میں کمی ہوتی ہے بلکہ کاروباری سرگرمیوں میں رکاوٹ سے برآمدات بھی متاثر ہو رہی ہیں. ان کا کہنا تھا کہ احتجاج کے نتیجے میں امن و امان قائم رکھنے کے لیے اضافی سیکیورٹی اخراجات برداشت کرنا پڑتے ہیں، جبکہ آئی ٹی اور ٹیلی کام کے شعبے میں ہونے والے نقصانات اس کے علاوہ ہیں. انہوں نے نشاندہی کی کہ آئی ٹی اور ٹیلی کام کی بندش سے نہ صرف معیشت بلکہ سماجی زندگی پر بھی منفی اثرات ہوتے ہیں. ٹیلی کام تو آپ نے کب سے کی ہوئی ہے بند؟ آپ نے جب 24 فروری کے انتخابات کروائے تب آپ نے کر دیا بند. ابھی بھی کیا ہوا کہ یہ انٹرنیٹ سلو ہے اور جو ہے نا بند ہے. آپ اس کو جب چاہتے ہیں سلو کر دیتے ہیں. کاروبار آپ لوگوں نے جو انٹرنیٹ کے ساتھ لوگوں کا تھا وہ آپ نے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے. بے روزگاری میں اضافہ کر دیا ہے، مہنگائی میں بے شمار اضافہ کر دیا ہے. وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ اس حوالے سے ایک جامع رپورٹ تیار کی ہے جس میں محتاط اندازے کے مطابق روزانہ جی ڈی پی کو 144 ارب روپے کا نقصان ہو رہا ہے. ہڑتال اور احتجاج کے سبب برآمدات میں کمی سے روزانہ 26 ارب روپے کا خسارہ ہو رہا ہے، جبکہ براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری متاثر ہونے کی وجہ سے روزانہ 3 ارب روپے کا نقصان ہو رہا ہے. انہوں نے کہا کہ صوبوں کو بھی اس احتجاج کی
भारी कीमत चुकाना पड़ रही है। ज़री शोबे में रोज़ाना 26 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है, जबकि सनती शोबे को 20 अरब रुपए से ज़्यादा का खसारा बर्दाश्त करना पड़ रहा है। वज़ीर ख़जाना ने जोर दिया कि सियासी जमातों को एहतजाज के बजाय मकालमे के ज़रिए मसाइल का हल निकालना चाहिए ताकि मईशत को मज़ीद नुकसान से बचाया जा सके। तो मुज़ाकरात कौन नहीं कर रहे? यही लोग नहीं कर रहे। क्यों ये नाजायज़ केसेस बनाए जा रहे हैं? क्यों ये बेगुनाह लोगों को बंद किए हुए हैं? क्यों उनके केसेस को नहीं चलाया जा रहा? क्यों रातों रात कवानीन तब्दील कर दिए जाते हैं? क्यों 26वीं तरमीम लेकर आई जाती है? वो इसीलिए कि आप जब एक सियासी जमात को दीवार के साथ लगा देंगे, मुसलसल जुल्म ज्यादती करते जाएंगे, तो फिर आखिर वो कहा जाता है ना, तंग आमद बजंग आमद, तो उनके पास तो आईनी हक है यही पुरअमन एहतजाज का, वो उन्होंने करना है, वो कर रहे हैं। अब उसमें भी आप रोड़े अटका रहे हैं। इस्लामाबाद को आपने बंद किया हुआ है, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, मार्केटें, सब कुछ आपने बंद किया हुआ है। यहाँ तक कि आवाम मर रही है, एम्बुलेंसेस को रास्ते नहीं दिए जा रहे, बच्चों की अमवात हुई हैं। ये आप देख लीजिए कि अज़मा बुखारी के साथ क्या किया है लोगों ने, उनको आईना दिखाया, ये जरा देखिए। हर जगह साहब की गाड़ी है, आप जरा साइड पे हो जाएं। हर जगह इन्होंने जो है ना कंटेनर लगाए हुए हैं। अगर इनको अवाम का खौफ नहीं है तो इन्होंने कंटेनर क्यों लगाए हुए हैं? छोटे से बच्चे आए हैं, हम लोग ओवरसीज पाकिस्तानी, आप टीवी पे बहुत बोलती है, माइंड ना कीजिए, हम सपोर्टर की बात नहीं, हम जस्ट देखिए, हमें वी हेट पॉलिटिक्स, क्योंकि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स खत्म हो चुकी हुई है। आप लोगों ने बर्बाद कर दिया हुआ है, आप लोगों ने बर्बाद, क्योंकि ये देखिए छोटे, मैं अपनी माजूर बच्ची को छोड़ के आया हूँ घर पे, उसकी आहें आप लोगों को लाजिम लगेंगी। ये एज अ पाकिस्तानी, दैट्स माय मैसेज टू ऑल द नेशन, प्लीज कम। हमने उसे देखा है लंदन में, आपके शहबाज शरीफ को हमने देखा है, उम्रे पे तो आप बातें करती थी, सऊदीया में, दुनिया के हर जगह पे, दुनिया के हर जगह आपके मस्जिद, ये मेरा बेटा देखे, मेरी बच्ची के 7 ऑपरेटर है, की आहें आपको लगेंगी। उसने मेरी बेटी को प्यार दिया था, 2.5 साल की बेटी है। इतने तो आसमान से उतरे, आसमानी हम नहीं, हम लोग पॉलिटिशियन नहीं है, हम एक आम आवाज है, हम आम आवाज है, पाकिस्तानी हम पाकिस्तानी। जी, तो आपने देख लिया, अब तक के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।